इमरान खान ने बेहतर तरीके से हिकमत अमली अपनाई है और हमारी पूरी कोशिश है कि अगर मुज़ाकरात से बात तय हो जाए तो इससे बड़ी खुशी की बात कोई नहीं है। 250 रुपए का गरीब आदमी टमाटर और 200 रुपए का प्याज लेगा। मुल्क बहता जा रहा है, इकॉनमी तबाह है, पैसा इनको एक नहीं मिला। 15 दिन से वजीर आजम दाखिल होता है शर्मुल शेख में और निकलता जाके लंदन से। कल खान साहब तारीख बता देंगे और गालबन अगले जुमे से पहले इसी जुमे के अंदर, और अगर उससे पहले मसला हल हो जाए इससे अच्छी कोई बात नहीं, क्योंकि मुल्क बैठ रहा है माशी तौर पर। लोग कह रहे हैं डिफॉल्ट होने जा रहा है। गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, बेचैनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ इतना बढ़ गया है कि हमारे आबाई महल्ले भी गैर महफूज हो गए हैं। तनख्वाहदार आदमी खत्म हो गया, तनख्वाहदार आदमी तबाह हो गया। हमारे कई बगैर ही लोग आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स, मैं हूं दुआ जमील। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अलविदाई दौरे जारी हैं। उनकी मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर को ख़त्म हो रही है। आइंदा हफ्ते से आर्मी चीफ की तैनाती होनी है, जो इंतहाई अहम है और तमाम नजरें इसी पर लगी हैं। इसी मामले पर हुकूमती सफ़ों में भी गैर मामूली हलचल दिखाई दे रही है। लंदन में बैठे नवाज शरीफ मुतहरिक हो चुके हैं। आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं। लीगी कायद ने आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक राब्ते किए हैं और इस अहम मामले पर उनसे मुशावरत की है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार भी फ़ाल दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने भी सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से एक अहम मुलाकात की और आइनी अमूर पर डेड लॉक ख़त्म करने का पैगाम दिया और उसके बाद इसहाक डार ने इत्तेहादी क़यादत को भी एतमाद में लिया। प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़रा को इत्तेहादियों से राब्ते में रहने की हिदायत कर दी है। इमरान खान इस मामले पर देखो और इंतज़ार करो की पॉलिसी पर गामज़न है। इसके साथ ही नाज़रीन, आर्मी एक्ट में तब्दीली की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। गवर्नमेंट की जानिब से इस पर वजाहतें भी आ रही हैं, लेकिन इमरान खान ने इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए ये दावा किया है कि गवर्नमेंट अपने फ़ायदे के लिए आर्मी एक्ट में तब्दीली कर रही है और वो इस तरमीम से मुसल्लह अफवाज को पंजाब पुलिस बनाना चाहती है। आर्मी एक्ट पर मुख्तलिफ अफवाहें, हकीकत क्या है, ये होगा आज का हमारा बड़ा सवाल। मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज के प्रोग्राम का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियासाना साहब, नवीद हुसैन साहब, दुर्दाना नजम साहिबा और इस्माइल कासिम साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ज़ाहिर है अब बहुत सारी बातें इस तैनाती को लेकर गर्दिश कर रही हैं और हम बार बार कहते हैं कि जब वज़रा और अपोजिशन, दीगर रहनुमा, सियासी रहनुमा जब इस तैनाती पर बात कर रहे हैं तो हम भी इस पर बात करते हैं। आमिर साहब, सवाल ये है कि अब ये जो हुकूमती कैंपों में गैर मामूली हलचल दिखाई दे रही है आर्मी एक्ट को लेकर, ये मामला है क्या? आपके पास क्या खबरें हैं? और आर्मी एक्ट में तब्दीली के मामले पर गवर्नमेंट वजाहतें भी दे रही है, इमरान खान साहब ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। क्या आपके पास हैं खबरें कि इस मामले में कोई पेशरफ्त हुई है? वाकई कोई आर्मी एक्ट के हवाले से कोई तब्दीली की जो अफवाहें हैं उनमें कोई हकीकत है? अच्छा, इस तरह करते हैं, चूँकि हम रोज़ाना की बुनियाद पे एक ऐसे इशू पे डिस्कशन पे मजबूर हैं जिस पे होनी नहीं चाहिए थी, लेकिन चूँकि हमारी कहानी है ही इतनी कि हम खड़े हैं जी 29 नवंबर को क्या होगा, तो जहन में रखें कि आज से 3 साल पहले, जब शायद 20, 21, 22 ये 3 तारीखें थी जब सुप्रीम कोर्ट में अचानक समाअत शुरू हो गई थी, जनरल बाजवा की एक्सटेंशन जो 19 अगस्त को 2019 को इमरान खान साहब ने दे दी थी, और एक भौचाल आया कि जी ये चीफ बचते हैं, नहीं बचते हैं, और एक अफवाह चली कि जी अगर नहीं बचे तो फिर कोई नहीं बचेगा। मतलब ये सारी उस वक्त चल रही थी कि जी रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत हो रही है, और एकदम झाग की तरह बैठ गए सारे जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा चूंकि ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, इसके अंदर एक्ट मौजूद नहीं है, इसके अंदर वो रूल्स नहीं है, सिर्फ रिवाज और रेगुलेशंस पे, यानी जो सबसे कमजोर बात है ना वो रेगुलेशन होती है जो रूल्स के अंदर बनती है, और फिर रिवाज है कि जी उसके तहत अपॉइंटमेंट हो रही है। कानून में कुछ भी वाजे नहीं था, ना एक्सटेंशन का ना अपॉइंटमेंट का। तो फिर लाइन लगा के जनवरी 2020 में सारों ने वोट डाले, और वोट डालने के बाद वो एक्ट बन गया। अच्छा, अब एक खबर आई कि जी रिटेंशन का नया लफ्ज डाल रहे हैं। आर्मी एक्ट आप पढ़ लें, प्राइम मिनिस्टर के पास जो इख्तियार था वो दोबारा रीराइट किया गया और एक्ट के तहत दे दिया गया कि वो एक्सटेंशन भी दे सकते हैं, और 64 साल की उम्र तक जो भी 4 स्टार आर्मी चीफ है उसको एक्सटेंशन दी जा सकती है। अच्छा जी, अब एक कहानी आई कि जी ये हो रहा है, उसके अंदर रिटेंशन का लफ्ज आ रहा है
اور ریزگنیشن کا لفظ آ رہا ہے، اس کے اوپر خواجہ آصف نے ایک ٹویٹ کیا کہ ہم کچھ نہیں کرنے جا رہے بلکہ صرف ہم سپریم کورٹ نے جو ہدایات دی ہیں تو پھر ہم کچھ ایسا کر لیں گے، کچھ نہیں کہا۔ خواجہ آصف کا ایک ٹویٹ اس سے پہلے آیا کہ ہم نواز شریف سے مذاکرات بات چیت کرنے پہنچے ہوئے ہیں یا بات چیت ہو رہی ہے، پھر انہوں نے ٹی وی پہ آ کے کہہ دیا کہ جی کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ یہ ساری کہانی کھیل کھلایا جا رہا ہے، کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب لاہور سے بیٹھے ہیں، وہ پہلے یہاں اسلام آباد سے انٹرویو دے کے چلنے شروع ہوئے کہ جی ہمیں تو وہ چیف چاہیے۔ آج کی لیٹسٹ یہ تھی کہ نواز شریف کو وہ چیف چاہیے جو مجھے نائل کر دے۔ اگر نواز شریف اتنا ہی اچھا اور وہ خوش قسمت ہوتا تو جنرل مشرف اس کو اٹھا کے 12 اکتوبر 99 کو جیل میں بند نہ کرتا، اس کو راحیل شریف کا آخری سال انگاروں پہ نہ گزارنا پڑتا، اس کا لایا ہوا نیا آرمی چیف جس کے اوپر مریم نواز نے ٹویٹ کیا تھا کہ ٹھنڈی بہاریں آ گئی ہیں، وہ ان کو پہلے والے سال میں آ کے چلتا نہ ہونے دیتا۔ مطلب یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس دنیا میں ایک دوسرے کو بہلا رہے ہیں اور کھلا رہے ہیں کہ آرمی چیف آرمی کا سربراہ ہوتا ہے اور وہ اپنے ادارے کے مطابق چلتا ہے۔ ہم نہیں ماننے کے لیے تیار، کیونکہ میڈیا ہے نا، اور کہانی آج پھر وہی شروع ہو گئی کہ جی ایوان صدر میں اسحاق ڈار پرائم منسٹر کا پیغام لے گئے، ابھی کرنٹینہ ختم ہو گیا شاید پرائم منسٹر کا، کیونکہ خبر آ گئی ہے کہ جی مولانا فضل الرحمان کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہو گئی ہے۔ تھوڑی دیر بعد دوسری خبریں آ جائیں گی کہ زرداری صاحب سے بھی ہو گئی ہے، جی بات چیت ہو گئی ہے، کوئی ایڈوائس جائے گی نہیں جائے گی۔ اچھا آپ نے نیا قانون لانا ہے تو اسمبلی کے دونوں ایوان سے پاس ہوگا، اور اس میں صدر صاحب آن بورڈ نہ ہوں تو وہ اس کو 14 دن ایک دفعہ روک سکتے ہیں، پھر وہ دوبارہ آپ کو کرانا پڑے گا مشترکہ اجلاس سے اگر وہ واپس کر دیں۔ وہ فوراً آن بورڈ ہوں تو کیا عمران خان اور ان کی مرضی ہوگی؟ فواد چودھری کا ٹویٹ بھی لے آئیں کہ جی وہ کریں گے وہ جو آئین میں ہے، لیکن عمران خان کی منشا ہوگی، تو آئین میں تو منشا کے مطابق ایڈوائس پریزیڈنٹ جو ہے 10 دن ایک دفعہ روک سکتا ہے، آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ بھی، اور 15 دن ایک دن روک سکتا ہے، 25 دن روک سکتا ہے، جیسے گورنر کی روک سکتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں جو سپریم کورٹ نہیں روک سکی، کہنے پہ مجبور ہوئی کہ نیشنل سیکیورٹی پہ ہم نہیں کر سکتے، یہ ریٹین رہیں گے اور آپ لیجسلیشن کر لیں، یہ صدر عارف علوی صاحب کریں گے؟ مطلب کہانی بنائی ہوئی ہے یار یہ، بس اب آج 18 کو وسیم اشرف صاحب ریٹائر ہو گئے، آپ اور ہم 3 دن میں دیکھ لیں گے اناؤنسمنٹ۔ جی ایاز صاحب، حقیقت آپ نے پوچھا کیا ہے؟ حقیقت یہی ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، اس سے زیادہ تو کچھ بھی نہیں ہے نا۔ باقی افواہیں ہیں اور وہ روز چلتی ہیں۔ عمران خان صاحب سم ٹائم مجھے بہت کانفیڈنٹ لگتے ہیں، انہیں یہ یقین ہے کہ وہ آرمی چیف کوئی ایسا آ جائے گا کہ جس پہ انہیں شاید اعتراض نہ ہو۔ کسی وقت انہیں لگتا ہے کہ نہیں کوئی ایسا آرمی چیف آ رہا ہے جو نواز شریف صاحب لے آئیں گے، جو آتے ہی شاید انہیں نااہل کر دے گا۔ تو یہ چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ وہ ایک نام اس حوالے سے آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ان ہے، کیونکہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی ہوا کرتے تھے اور عمران خان صاحب نے انہیں تبدیل کیا تھا، تو اس حوالے سے تحفظات عمران خان صاحب کے ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ شاید اگر وہ آئے تو ان کے لیے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن کانفیڈنٹ وہ مجھے زیادہ لگتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کوئی یوں ہی لگ رہا ہے کہ کوئی درمیانی راستہ نکل آئے گا۔ اب جہاں تک پریزیڈنٹ صاحب کی بات ہے، پریزیڈنٹ صاحب آپ کو پتہ ہی ہے کس کی بات مانیں گے۔ ظاہر ہے وہ انہیں جب کہا جائے گا کہ یہ آئینی بات آپ نے ماننی ہے تو وہ مان لیں گے، جب یہ کہا جائے گا کہ یہ آئینی بات آپ نے نہیں ماننی تو ظاہر ہے وہ روک لیں گے، اور پھر 10 دن بعد روک کے واپس بھی بھیج دیں گے۔ تو میرے خیال میں گورنمنٹ اگر کوئی اس میں ترمیم کرنا چاہ رہی تھی تو لیٹ ہو گئی، یہ بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا ان کو، کیونکہ ہماری گورنمنٹس کا مسئلہ ہے، یہ صرف اس گورنمنٹ کا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی ہم بات کرتے رہے، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں، تو یہ دیر کر دیتے ہیں ہمیشہ، کیوں اس طرح کے کام بہت سہولت کے ساتھ، تسلی کے ساتھ بہت پہلے کرنے والے ہوتے ہیں۔ بالکل آخری دنوں میں جا کے آپ کر رہے ہوں گے تو پھر ظاہر ہے آپ کو اسحاق ڈار صاحب کو پریزیڈنٹ صاحب کے پاس بھی بھیجنا پڑے گا، اس پہ بھی پھر لوگ طرح طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر ہوتا ہے کہ وقت پہ کام کر لیا جائے، لیکن نہیں، ہم نے وقت پہ کام نہیں کرنا ہوتا تو فیصلہ اچھا ہی ہوگا۔ آپ نے بالکل ٹینشن نہیں لینی، بڑے اچھے آرمی چیف آئیں گے اور وہ وہی آ کے کریں گے جو ان کا ادارہ ان سے چاہے۔ صحیح ہے جی۔ نوید حسین صاحب، بالکل ایاز صاحب کی بات ٹھیک ہے، یہ بات تو صرف نوٹیفیکیشن کی ہے، نوٹیفیکیشن ہوگا، لیکن یہ جو اب ملاقاتیں ہو رہی ہیں اسحاق ڈار، جس طرح میں نے انٹرو میں ذکر کیا، صدر عارف علوی صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، نواز شریف صاحب بھی ایکٹیو ہیں، زرداری صاحب بھی ایکٹیو ہیں، پرائم منسٹر بھی ایکٹیو ہیں، تو یہ سب ملاقاتیں بے معنی ہیں، اس ہلچل کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ معاملہ کیا ہے؟ اور یہ جس طرح کے تحفظات آرمی ایکٹ میں تبدیلی کو لے کر عمران خان صاحب کر رہے ہیں کہ پنجاب پولیس بنانا چاہتی ہے یہ گورنمنٹ، اس میں کتنی حقیقت ہے؟
دعا میرے خیال میں جیسے خان صاحب نے کہا اور عامر الیاس رانا صاحب نے کہا، میں تھوڑا سا اس سے بات کو تھوڑا ڈفرینٹلی دیکھ رہا ہوں کہ یہ انیشیٹو گورنمنٹ کی طرف سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ انیشیٹو تھا، کیونکہ جو سمری آئی تو سمری ڈیفنس منسٹری کی طرف سے آئی اور وہ آئی ہے کیبنٹ کمیٹی فار ڈسپوزل آف لیجسلیٹو کیسز کے پاس، اور یہ نومبر 1 کو یہ سمری آ رہی ہے اور اس نومبر 1 کے بعد جو ہے ابھی آپ دیکھ لیں نومبر 18 ہو گئی ہے اور اس کمیٹی کا کوئی اجلاس ابھی تک نہیں ہوا. تو اب ایک تو اجلاس نہیں ہوا، کچھ جو سینئر منسٹر ہیں ان سے جب آف دی ریکارڈ پوچھا گیا تو انہوں نے بالکل عالمی کا اظہار کیا کہ ان کو تو اس سمری کا علم ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سمری ابھی اس کیبنٹ کمیٹی کے ممبران میں سرکولیٹ ہی نہیں کی گئی. اگر سرکولیٹ نہیں کی گئی اور پھر جو ہے ابھی ٹوٹل 10 دن رہ گئے ہیں آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ میں، تو پھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر ہمارے جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب وہ شرم الشیخ سے ڈائریکٹ جو ہے وہ لنڈن چلے جاتے ہیں اور وہاں اپنا اسٹے جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر لیتے ہیں. ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا ہے، انہوں نے یہاں تک تو اس کی تصدیق کی ہے کہ آرمی ایکٹ میں ترامیم ہو رہی ہیں، لیکن انہوں نے کوئی ٹائم فریم نہیں دیا، انہوں نے اس کے اسکوپ کا کچھ نہیں کہا. تو اس سے تو ظاہر ہو جاتا ہے کہ گورنمنٹ کتنی سنجیدہ ہے اس آرمی ایکٹ میں ترامیم کے معاملے میں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ فارمر ڈیفنس سیکریٹریز کی طرف سے یہ کہا گیا کہ گورنمنٹ کے پاس اور سروسز کے پاس ٹیکنیکلی یہ اختیار ہے کہ وہ لیفٹیننٹ جنرل کے رینک اور اس سے نیچے کے افسران کو اگر وہ ریٹین کرنا چاہے تو اس کو کسی لیجسلیشن کی ضرورت نہیں ہے، وہ جو ہے ان کو ریٹین کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ یہ لیجسلیشن، یہ امینڈمنٹس، یہ ترامیم گورنمنٹ کی طرف سے نہیں کہیں اور سے آئی تھیں اینڈ گورنمنٹ از سٹنگ آن اٹ، وہ اس میں سنجیدہ نہیں ہے. ٹھیک، نوید صاحب کے بعد چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا. جی عامر صاحب، جو نوید صاحب نے کہا نا کسی لیفٹیننٹ جنرل کو، تو ہم اس بات کو نا کلیئر کریں اپنے دیکھنے اور سننے والوں کو کہ اگر یہ کہانی ہے تو وہ جنرل عاصم منیر صاحب کے لیے ہو رہی ہے. لیفٹیننٹ جنرل جو 27 کو ریٹائر ہو رہے ہیں، 27 کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف بھی ریٹائر ہو جاتے ہیں اور 29 کو آرمی چیف ریٹائر ہوتے ہیں. لیکن وہ نوٹیفیکیشن چونکہ ہمیشہ اکٹھا ہوتا ہے، لاسٹ ٹائم جو ہوا تھا جنرل باجوہ کا اور ان کا، تو وہ 26 نومبر کو نواز شریف نے کیا تھا. اچھا آپ دیکھیں، میں نے اس دن بھی کہی تھی، خالد محمود عارف جب ریٹائر ہوئے، وہ وائس چیف آف آرمی سٹاف تھے، جنیجو مرحوم وزیر اعظم تھے، تو اس وقت ایک نوٹیفیکیشن سے ان کی جگہ پہ اسلم بیگ صاحب کو 4 اسٹار جنرل بنا دیا گیا تھا. کوئی لا نہیں تھا، کچھ نہیں تھا. پرویز الہی صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر بنے، کوئی لا کوئی ایکٹ رول نہیں تھا، بن گئے، کسی نے اعتراض نہیں کیا. آپ نے اگر کسی کو بنانا ہے تو بن جائے گا. جنرل پاشا کی ایکسٹینشن پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی نے 2 دفعہ کی. ذہن میں رکھیں کوئی لا نہیں تھا، اس کو چیلنج بھی نہیں ہوا. لہذا یہ سب وہ جو میں کہہ رہا ہوں نا سٹوریاں ہیں اس طرح. دردانہ نجم صاحبہ، دیکھیں مجھے تو ویسے بھی حیرت ہوتی ہے کہ اس پوری ڈسکشن کی ضرورت ہی کیا ہے. اور جیسے ابھی ایاز صاحب نے کہا کہ ہونا تو وہی ہے جو اس ادارے نے اپنے لیے بہتر سمجھنا ہے. چاہے یہ جو اب سیاستدان ہیں، یہ تو بس آپ سمجھ لیں کہ وہ جو فلنگ ان دا بلینکس ہوتی ہیں نا، بس اس کو پر کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. باقی اس کے علاوہ ان کے پاس ان کی اپنی مرضی کی وجہ سے، ان کے اپنے جو رویے رہے ہیں سیاست میں، ان کی وجہ سے ان کے پاس کوئی اتنی گنجائش نہیں ہے کہ اس کے اندر جو کوئی انفلوئنس کر سکے اس ڈیسیجن کو. لیکن اصل میں دیکھیں سیاستدانوں کو اس وقت یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ پاکستان، آپ اکانومی دیکھیں ٹینک کر گئی ہے بالکل. اور ابھی جو ہمارے جو فگرز آ رہے ہیں اور مارکیٹ میں کانفیڈنس بالکل نہیں ہے. کوئی انویسٹر جو ہے، ملٹی نیشنل کمپنیز، خاص طور پہ فارماسیوٹیکل کمپنیز جو ہیں، آپ کو پتہ ہے لائف سیونگ ڈرگس جو ہیں وہ مل نہیں رہی. اس کی وجہ کیا ہے کہ ملٹی نیشنل کمپنیز جو ہیں وہ کاسٹ آف پروڈکشن ہائی ہونے کی وجہ سے وہ یہاں سے چلی گئی ہیں، کیونکہ وہ جو جس کاسٹ پہ ان کو را مٹیریل وغیرہ چیزیں مل رہی ہیں، دے کین ناٹ افورڈ ٹو ورک اوور ہیئر. اس کے بعد انفلیشن آپ کی 24% پہ چلی گئی ہے. یہ تمام اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں اگر ملٹی نیشنل کمپنیز جا رہی ہیں
कंपनीज वैसे बंद हो रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, इतनी सारे आपके मसाइल हैं और उसमें आप ये सारे मसाइल, उसके बाद आप ये ना भूलें वो जो सैलाब आया हुआ है जिसके बारे में खौफनाक खबर ये है कि जो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट है अथॉरिटी है उसके पास सही फिगर्स ही नहीं है कि कितने लोग मुतासिर हुए हैं। जब सही फिगर ही नहीं है तो आप सोच सकती हैं कि कितने लोगों को सही तौर पर जो है इमदाद मिली होगी। तो जब आपके इदारे, इसका मतलब है कि मफलूज हो गया ना, कोई काम ही नहीं हो रहा क्योंकि अकाउंटेबिलिटी नहीं है, तो लोग शायद गवर्नमेंट की तरजीहात नहीं है, ऑब्वियसली तरजीहात नहीं है तो सैलाब के लिए कोई हिफाजती इकदाम नहीं किए गए। और आपको देखिए वो जो आज बात हो रही है, इकदाम कर रहे हैं वो लॉन्ग मार्च की, हाँ जी, नहीं वो जो 80% आज बात हो रही है वो इतनी खौफनाक बात है कि पाकिस्तान जो है अब वो डिफ़ॉल्ट, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी ये है कि नोबडी इज गोइंग टू गिव देम अस मनी। तो अगर वो जो अगर यही होगा कि हम वापस अब दोबारा लोगों के पास जाएंगे, भीख मांगेंगे और फिर कहेंगे कि जी हमारा ये कारोबार ज़िंदगी जो है उसको चला दे, तो इस वक्त सारी फोकस, जैसे आज अयाज साहब ने ट्वीट भी की थी कि अगर घड़ी से फुर्सत मिल जाए तो मईशत की तरफ भी थोड़ा गौर कर लें। तो ये बिल्कुल बचकाना, बेवकूफ़ाना, आई एम सॉरी टू से, कोई ऐसी बात नहीं जिसका नेशनल सिक्योरिटी से कोई ताल्लुक भी हो। हमने तो इतना कुछ बना लिया, इतने आर्सनल्स बना लिए, इतने गैरिजन्स हमारे भरे हुए हैं, तोप खाने हमारे भरे हुए हैं, हम लोग न्यूक्लियर पावर है, उसके बावजूद हम डरे हुए हैं कि पता नहीं क्या कहाँ से क्या हो जाएगा और मुल्क ने टूट जाना है। मतलब 10 लाख हमारी टोटल हमारी जो फोर्स है लॉ इन्फोर्समेंट की, जिसमें फौज बहरी सबको मिला के, तो इतना कुछ होने के बावजूद भी अगर हमारा सिस्टम जो है वो काम नहीं कर रहा, डिलीवर नहीं कर रहा, और हम एक तायुनाती के ऊपर इतने खौफजदा हैं, पता नहीं क्या हो जाएगा, कौन सी क़यामत ने टूट पड़ना है, तो ये हमें सोचने की ज़रूरत है कि हमारी ज़हनी सतह, शऊर का क्या हाल है। ठीक ठीक जी, इस्माइल कासिम साहब, ज़ाहिर है बिल्कुल दुर्दाना नजम साहिबा की बात ठीक है, ये तरजीहात का मामला है, गवर्नमेंट को जिन इश्यूज़ की तरफ देखना चाहिए अनफॉर्चुनेटली वो उस तरफ देख नहीं रहे हैं। इस्माइल कासिम साहब, अब ये गैर मामूली हलचल तो है हुकूमती कैंपों में, ये जो मेल मुलाकातें हो रही हैं, अहम शख्सियात एक दूसरे से मिल रहे हैं और ज़राए से ख़बरें आती भी हैं कि इस तरह की और इमरान खान साहब के अपने जलसे और उनके खिताबात में भी बहुत ज़्यादा जिक्र होता है, इसलिए हम भी ये सवाल रखते हैं। अब ये जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार इमरान खान साहब कह रहे हैं, आपके ख्याल में इसमें क्या हकीकत है? बहुत शुक्रिया दुआ। देखिए, इमरान खान साहब के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो मेरा ख्याल है किसी हद तक जायज़ है। इससे हट के सबसे पहले जो अहम सवाल है वो आपको ये पूछना चाहिए, सिंस वी आर हैविंग अ डिस्कशन ऑन इट, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमारा जो पैनल है इसके ऊपर बात कर रहा है, बिकॉज मुझे नहीं समझ आता इसको मुकद्दस गाय बना के हम लोग छोड़ते क्यों हैं। डिबेट होनी चाहिए, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म की बात नहीं कर रहा, डिबेट करनी चाहिए। क्यों? हमारा इदारा है, हम उस पर बात नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा? बाहर वालों ने तो करनी नहीं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट है या इदारा इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे पूछना चाहिए, क्या इंडिविजुअल्स की आप बात को प्रेफरेंस देंगे या पूरे कौमी मुफाद की? देखिए, जब आप नेशनल इंटरेस्ट पढ़ाते हैं और हमें ये कहते हैं कि हमने किसी इदारे के खिलाफ नहीं जाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, क्योंकि नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ है, तो नेशनल इंटरेस्ट की कोई डेफिनेशन वहाँ पे नहीं है। लेकिन एटलीस्ट मैं इतना तो जानता हूँ अपनी समझ से कि नेशनल इंटरेस्ट के अंदर वो चीज़ है जो कि आपके मुल्क के खिलाफ ना जा रही हो, राइट? अगर उसको आप देखें तो मुझे जो अब फिर स्पेसिफिकली आर्मी एक्ट के अंदर जो तरमीम की बात हो रही है, मुझे तो एक मिस एडवेंचर कहीं 2019 से रिलेट होता हुआ नजर आ रहा है। नॉट सेइंग कि इंडिविजुअल्स को आप प्रेफरेंस दे रहे हैं, बट यस एट द सेम टाइम स्टेटिंग द सेम कि आप इंडिविजुअल्स को जब आप प्रेफरेंस देते हैं तो वो चीज़ बैकफायर करती है। अब आपने हुकूमत का जिक्र किया कि उनकी तरजीहात में फ़र्क है। हुकूमत बेचारी क्या करे, उसकी कोई औकात, वैल्यू, हैसियत है ही नहीं, उसको जो कहा जाएगा उसने वही करना है। तो मैं इस टाइम हुकूमत को तो छोड़ देता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे सवाल फिर वही पूछता हूँ कि अगर आप एक इंडिविजुअल के पीछे जाएंगे तो वो चीज़ तो गलत हो जाएगी। इमरान खान साहब देखें बड़ा अच्छा खेले, इमरान खान साहब ने क्या इवेंचुअली साथ ही उन्होंने स्टांस चेंज किया, उन्होंने कहा जिसको आप लाते हैं हमें मसला नहीं है, ठीक है, अच्छा खेल गए। तो लेकिन अब आप फिर किसको लेके आ रहे हैं और किसको लाने के लिए आप क्या चीज़ करना चाह रहे हैं? आप एक विद द स्ट्रोक ऑफ अ पेन क्या चीज़ चेंज करेंगे? क्या 2 दिन आप बढ़ाना चाह रहे हैं कि 2 दिन में आप उस चीज़ को लें, उस बंदे को लें? लेकिन मैं बात करना चाहता हूं, मैं कंट्रोवर्सी नहीं क्रिएट करना चाहता, लेकिन मैं एक चीज रिपीट करना चाहता हूं, इंडिविजुअल्स को प्रेफरेंसेस बताएं कि इमरान खान साहब के तहफ़्फ़ुज़ात क्यों दुरुस्त हैं, उनकी क्या लीगल अथॉरिटी है कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात आर्मी चीफ पे आए? मैं बताता हूं कि अगर आप इंडिविजुअल को प्रेफरेंस देंगे तो आप पूरी आर्मी के इदारे को वीक कर देंगे। उन्होंने किसी से पूछा था? सर, इमरान प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद है ना? नहीं, देखें, प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद नहीं होती, कोई प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद नहीं होती, कोई प्रेसिडेंट की सवाबदीद नहीं होती, कुछ नहीं होता।
یہ دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں نا, آپ لوگ یہی باتیں کرتے رہے ہیں. مسئلہ یہ میرے اور آپ میں صرف ایک چیز کا ڈیفرنس ہے. میں بات کرتا ہوں فیکٹس کی, لاجک کی. میں بات کرتا ہوں وہ چیز جو کہ شاید تھوڑی سی کنٹروورشل ہو جائے. فیکٹس اور لاجک میں تو عمران خان صاحب کی دیکھیں تحفظات میں میری بات سنیں. لیٹ می اسپیک, دس از مائی ٹائم, لیٹ می اسپیک. انڈیویجول کو اگر آپ ریفرنس دیں گے تو آپ ادارے کو پورا نہیں کریں گے. اس کو کہتے ہیں آپ کو پھر مارچیں کروانی پڑیں گی, پھر آپ کو اینڈ پہ بچوں سے مارچیں کروانی پڑیں گی. آپ کی پی آر اس حد تک گر جائے گی. آپ نہیں چاہتا آپ بچوں سے مارچیں کروانے اس کو کہا گیا اس طرح سے ڈسکشن بنانے کے بریک لیتے ہیں جی. ہم بریک لے رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال ہم رکھیں گے حقیقی آزادی مارچ کے قافلے رواں دوائیں, منزل اسلام آباد یا راولپنڈی, رائے لیں گے بریک کے بعد. مجرم اس ملک کے فیصلے کر رہے ہیں. یہ جو نواز شریف بیٹھا ہوا ہے وہاں, سارے ملک کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے. سارے ملک کو پتا ہے کہ آج الیکشن کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے پاکستان کا اس دلدل سے نکلنے کے لیے. اگر ہم اپنے معیشت کو مزید تباہی سے بچانا ہے, سب کو پتا ہے کہ صرف ایک ہی راستہ ہے کہ ایک صاف اور شفاف الیکشن ہو, ایک مضبوط حکومت آئے جو آئے 5 سال کے لیے, اور اس کے بعد ہماری جو معیشت ہے وہ پھر اٹھے گی. لوگوں کو اس وقت اعتماد ہوگا کہ ہم آج پیسہ لگائیں گے تو ہمارا پیسہ 5 سال تک کم از کم ایک حکومت ہے. تو آج یہ لمحہ فکر ہے ہم سب کے لیے, جو بھی آج اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ہینڈلرز ہیں ان کے. میں آپ سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستانی قوم ہے, انسان ہے, بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ ہمیں ڈرا دھمکا کہ آپ جدھر مرضی چاہے موڑ دیں. یہ قوم پیچھے نہیں ہٹے گی. آپ فیصلہ صرف یہ کرنا ہے کہ تبدیلی پرامن آئے گی یا پھر وہ جو تباہی والی تبدیلی ہوتی ہے جو سب کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے, یہ وہ آئے گی. لیکن تبدیلیوں کو آپ کوئی نہیں روک سکتا. ناظرین, حقیقی آزادی مارچ کا آج 9واں دن ہے. قافلے منزل کی طرف رواں دواں ہیں. شاہ محمود قریشی کی قیادت میں لانگ مارچ گوجر خان پہنچ گیا, جبکہ اسد عمر کی قیادت میں چلنے والے قافلوں نے چکوال میں پڑاؤ ڈال لیا. یہ تمام قافلے راولپنڈی کی طرف بڑھ رہے ہیں. مارچ راولپنڈی میں کب پہنچے گا, عمران خان کل حتمی اعلان کریں گے. زمان پارک لاہور میں عمران خان کی سربراہی میں اہم اجلاس بھی ہو رہے ہیں, اور ذرائع کے مطابق پارٹی رہنماؤں کو 15 سے 20 لاکھ افراد راولپنڈی میں لانے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے. بعض رہنماؤں نے یہ بھی تجویز دیا ہے کہ اگر گورنمنٹ قبل از وقت الیکشن کا اعلان نہیں کرتی تو اسلام آباد کی جانب بڑھا جائے. ادھر لانگ مارچ کو اسلام آباد سے روکنے یا اجازت سے متعلق مختلف کیسز عدالتوں میں زیر سماعت ہیں, تاہم عدالتیں ابھی تک محتاط رویہ اختیار کیے ہیں اور کوئی بھی فیصلہ کرنے سے گریز کر رہی ہیں اور اسے سیاسی طور پر حل کرنے کا مشورہ دے رہی ہیں. اسی حوالے سے ہمارا سوال ہوگا. ایاز خان صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. چونکہ حقیقی آزادی مارچ کے قافلے رواں دواں ہیں, منزل اسلام آباد ہوگی یا راولپنڈی, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. اب جس طرح عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اختیار ملے تو پرائم منسٹر بنوں گا, انہوں نے کہا جو اقتدار میں ہینڈلر ہیں میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں. اب یہ ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے لانگ مارچ کا کیا مستقبل آپ دیکھ رہے ہیں؟ دھرنا ہوگا, جلسہ ہوگا, کیا کل کے بعد بھی کوئی اگلی ڈیٹ مل سکتی ہے راولپنڈی پہنچنے کی؟ کہ پہلے تو عمران خان صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ وہ اختیار ملے گا تو اقتدار دوں گا, یہ ہمارے سارے حکمرانوں کو یہ شکایت رہی ہے. اقتدار وہ لے بھی لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی وہ میرے پاس اختیار ہی نہیں تھا. ہمارے پرائم منسٹرز بہت معصوم لوگ ہوتے ہیں, جتنے بھی ہوتے ہیں میجورٹی ان کی ایسی ہے. جب یہ اقتدار میں نہیں ہوتے تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ یار وہ وکیلوں کی فیسیں بہت زیادہ ہوتی ہیں, ہمیں تو اندازہ ہی نہیں تھا. اب کیس لڑنے پڑ رہے ہیں کیونکہ ظاہر ہے جب پلے سے آپ کو لگانا پڑتا ہے تو چیزیں سمجھ آتی ہیں. اب عمران خان صاحب بھی چونکہ وہ لانگ مارچ کی طرف نکلے ہوئے ہیں تو آئے روز چندے کی اپیل کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ آٹے دال کا بھاؤ پتہ ہی آپ کو اس وقت چلتا نا جب آپ کے سر پہ پڑتی ہے. بنیادی طور پہ تو میں آپ کو پتہ ہے میرا پوائنٹ آف ویو, میں تو خلاف ہوں اس کے. یہ نوبت نہیں آنی چاہیے تھی. معیشت کی بھی جو آج حالت, آج میں بلاول کو بھی سن رہا تھا, وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں دیوالیہ ہونے کے قریب معیشت ملی تھی. وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے, لیکن وہ دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچانے میں آپ کا سب سے زیادہ رول ہے, کیونکہ آپ وہ جو مہنگائی مکاؤ مارچ لے کے نکلے تھے اور رباط میں جا کے وہ آپ کو اس کے نتائج مل گئے تھے, وہاں سے تو یہ گڑبڑ شروع ہوئی. مطلب وہ چیزیں اگر آپ اس طرف نہ جاتے, اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے, وہ آج بھی کسی نے ٹویٹ میں وہ شیخ رشید صاحب کا حوالہ دیا ہوا تھا کہ ہمیں تو ووٹ ہی نہیں ڈالنے تھے لوگوں نے. یہ 200% بات ٹھیک ہے. ان کے جو حالات تھے, جتنی مہنگائی, مطلب وہ ہمیں تو اب لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں تھی مہنگائی جو اس دور میں تھی. ہماری چیخیں اس وقت بھی نکل رہی تھیں. اب تو خیر میرا خیال وہ ہے نا کہ مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئیں. ہماری وہ حالت ہو گئی بھی ہے, اتنی زیادہ مشکلیں پڑ گئی. خدا نخواستہ اگر یہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا ہے
جو اس طرف ہم لے کے جا رہے ہیں جی دیکھیں ڈیفالٹ اور بھی ملکوں نے کیا, برازیل نے کیا تھا, اس کے بعد پھر پاؤں پہ کھڑے ہو گئے, بڑی ترقی کر لی تھی انہوں نے, ابھی ریسنٹلی سری لنکا نے کیا ہے, لیکن ان ملکوں کے ڈیفالٹ سے فرق نہیں پڑتا. پاکستان کے ڈیفالٹ سے فرق پڑے گا. وی آر اے نیوکلیئر پاور, اور یہ کسی سیاستدان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, شاید سیاستدان نہیں میں کہوں گا, اس ملک میں کسی بھی صاحب اختیار کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے. جی عامر صاحب, اب عدالتیں بھی کوئی فیصلہ نہیں کر رہی, سیاسی طور پر حل کرنے کا مشورہ دے رہی ہیں, اب آپ کیا اس کا فیوچر دیکھ رہے ہیں لانگ مارچ کا؟ عمران خان صاحب اب کل کا کہہ رہے ہیں کہ وہ بتائیں گے کہ کب پہنچیں گے راول پنڈی, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب بھی کوئی تبدیلی آ سکتی ہے پلان میں؟ دیکھیں میں تو ان لوگوں سے بات کر رہا ہوں جو عمران خان صاحب سے جرنلسٹ مل رہے ہیں, تو کل جو ملے تھے تو پتہ چلا تھا کہ شاید جو آج انہوں نے کہا بھی کہ ہفتے کو میرے معالج آ کے چیک کریں گے, تو لگ یہ رہا ہے کہ ایک ہفتہ کم از کم جو گھٹنے کے نیچے ان کے چوٹ ہے نا ہڈی کے پاس, یہ میں بات کر رہا ہوں جو کل جرنلسٹ ملے تھے ان سے میری بات ہوئی تھی, تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو فیل ہو رہا ہے کہ ابھی مجھے ایک ہفتہ لگ سکتا ہے, لیکن فیصلہ کل ڈاکٹر آ کے کریں گے. تو وہ شیخ رشید نے تھوڑی سی پیشین گوئی اسی بنیاد پہ صبح ٹویٹ پہ کی کہ 2-3 دن ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ظاہر خان صاحب نے بھی یہ کہا کہ میں ڈیٹ دوں گا. اچھا اب آپ آ جائیں کہ وہ جو مجھے مکمل اختیار ملے, اس کا جواب میں خان صاحب کی ایک تقریر کا دیتا ہوں کہ نواز شریف کی نا تقریر انہوں نے کوئی 2-2.5 سال چلائی. جب 2013 میں الیکشن رزلٹ آ رہے تھے نا تو نواز شریف آ گئے تھے اسکرین پہ کہ میں جیت گیا ہوں لیکن مجھے 2/3 اکثریت چاہیے. تو وہ بار بار کہتے تھے کہ یہ ان کو مطالبہ انہوں نے کیا تھا کہ مجھے پوری 2/3 اکثریت چاہیے اور ان کو دے دی گئی. اب یہ وہ پرانی محبتیں مانگ رہے ہیں کہ مجھے فل, یعنی میں نے جو بھی کیا بھول جائیں اس بات کو, لیکن مجھے پورا اختیار دے دیں, کامل اختیار. یعنی پورا اختیار نہ ہونے کے باوجود ہر طرح کا اختیار ان کو دیا 4.5 سال میں, جہاں پہ ملک وہ چھوڑ کے گئے, چیخیں نکلوا کے گئے. یہ ان کی بدقسمتی ہے, عمران خان کی خوش قسمتی ہے کہ انہوں نے عدم اعتماد کی اور پھنس گئے. اس کا جواب ان کو الیکشن میں دینا پڑے گا. لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ جو لانگ مارچ چلتا ہے یہ کارنر میٹنگ میں چینج ہو چکا ہے. میں نے لاہور گجرانوالہ پہ کوئی بات نہیں کر رہا, میں جیلم سے آپ کو گارنٹی سے بتا رہا ہوں. یہ جی ٹی روڈ کا تو بہانہ بن گیا نا کہ جی خان صاحب نے کہا جی ٹی روڈ چھوڑ دو, یہ بازاروں میں گھس گئے ہیں تاکہ لوگوں کو تھوڑا بہت مجمع دکھا دیں. لوگ نہیں آ رہے, عمران خان ہے ہی نہیں, شاہ محمود کے لیے کس نے آنا ہے؟ اب کل روات آئیں گے, پھر ہم دیکھیں گے یہ جو 20-25 لاکھ ہے نا, صرف 25 مئی کو مجھے بتا دیں عمران خان کے ساتھ کتنے لاکھ لوگ کے پی سے آئے تھے جہاں کوئی ڈنڈا نہیں تھا. رانا ثناء اللہ کا سپریم کورٹ نے رستہ کھول دیا تھا, تو خان صاحب کے ساتھ 6000 لوگ بھی کیوں نہیں آئے؟ ٹھیک ہے عامر صاحب. جی نوید صاحب, آپ کیا اس کا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے منزل کیا ہوگی, اسلام آباد یا راول پنڈی؟ عمران خان صاحب ظاہرہ کل اعلان کریں گے کہ وہ کب تک پہنچیں گے پنڈی میں. دعا میرے خیال میں عمران خان صاحب کا جو آبجیکٹو ہے, جو ان کے مقاصد ہے, میں نے میرے خیال میں پہلے بھی کسی ایک شو میں یہ ذکر کیا تھا کہ مقاصد کلیئر نہیں تھے. اب بھی جو انہوں نے اتنی دفعہ اس لانگ مارچ کو ری شیڈیول کیا ہے, تو لگ یہ رہا ہے کہ جو آگے اتنی ایک امپورٹنٹ تعیناتی آ رہی ہے اس کے اوپر وہ کسی طرح سے جو ہے وہ اثر انداز ہو سکے. ابھی یہ بات اس سے پہلے جو کی گئی کہ عمران خان صاحب کو اپنے تحفظات جو ہے ان کو ایکسپریس کرنے کا ان کے پاس رائٹ ہے, تو آئی تھنک یہ تحفظات جو ہے ان کو ایکسپریس کر کے آپ ایک ایسی امپورٹنٹ جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں. یہ ایک ادارہ ہے پاکستان میں, یہ جو 5 نام جو ہیں وہ جو آگے گئے ہوئے ہیں یا جائیں گے جس طرح سے بھی ہے, تو ان میں سے وہ سارے افراد جو ہیں سب بھی ایکولی جو ہے وہ ایلیجبل ہیں, اور ان کے اوپر جو ہے ان کے اوپر کسی ایک شخص کے اوپر جو ہے انگلی اٹھانا, یہ ان کی انٹیگریٹی اور ان کو کوسچن کرنا, یہ میرے خیال میں ادارے کے لیے مناسب نہیں ہے. اور ایٹ دی سیم ٹائم اگر عمران خان صاحب کے پاس یہ اختیار نہیں ہے, تو ایٹ دی سیم ٹائم نواز شریف صاحب کے پاس بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ اس امپورٹنٹ جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کو کسی طرح سے اثر انداز ہوں. پرائم منسٹر کی ثوابدید ہے, پرائم منسٹر جس کو منتخب کریں گے وہی جو ہے وہ اس کا اہل ہوگا. اچھا, اس کے ساتھ ایک چیز جو چل رہی ہے کہ اب جو باتیں اس پہ چل رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب شاید واحد وزیر اعظم تھے جنہوں نے سب سے زیادہ آرمی چیف جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اپوائنٹ کیے, لیکن
उनको जो है इस चीज़ का मेरे ख्याल में ये बखूबी इदराक हो गया है कि एक आर्मी चीफ जब बनता है तो उसके लिए सबसे मुकद्दम उसका इदारा होता है। अगर नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि उसको पंजाब पुलिस बना लेंगे, या इमरान खान साहब ये समझते हैं कि उसको केपी पुलिस बना लेंगे, तो मेरे ख्याल में ये उनकी खाम ख्याली है। ऐसा नहीं होता। आर्मी चीफ के लिए उनका जो उनकी फोर्स होती है, उनका इदारा जो है वो सबसे मुकद्दम होता है। तो इमरान खान साहब अगर इस तरह से वो असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में ये एक मुनासिब चीज़ नहीं है। ठीक है जी, ब्रेक है नाज़रीन, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। यही सवाल होगा दुर्दाना नजम साहिबा और इस्माइल कासिम साहब का, हम देख लेंगे। हमारे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करें हकीकी आज़ादी मार्च के काफ़िले रमा दवा हैं। अब मंजिल इस्लामाबाद होगी या रावलपिंडी, ये भी सवाल। और प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म तभी बनूंगा जब इख्तियार मिलेंगे, इमरान खान साहब ने ये कहा। तो हम ये भी बात कर रहे हैं कि ये पैगाम उनका किसके लिए था। ऑल्दो उन्होंने कहा कि जो इक़्तिदार में हैं, जो हैंडलर हैं, मैं उनको ये सजेस्ट करूँगा। दुर्दाना नजम साहिबा, आपके ख्याल में अब लॉन्ग मार्च का क्या मकसद क्या होगा? और अभी तक क्योंकि मंजिल बहुत सारी ऐसी बातें आ गई हैं, अब क्या मंजिल इस्लामाबाद होगी आपके ख्याल में, रावलपिंडी? इमरान खान साहब ऑल्दो कल ऐलान करेंगे कि रावलपिंडी कब पहुंचना है, तो आप क्या देख रही हैं इसका मुस्तकबिल और मकासिद? अभी आपने जो स्टेटमेंट चलाई इमरान खान साहब की, उसमें वो कह रहे हैं कि जी आप पुरअमन तरीके से करना चाहते हैं या आप खून खराबा जो भी हो। पहली तो बात मैं इमरान खान साहब से पूछना चाहूँगी कि इज़ ही श्योर कि उनके फॉलोअर्स जो हैं वो खून खराबे के लिए तैयार हैं कि नहीं हैं? देखें, ये खून, अब मैं नहीं समझती, हमने वो मई में भी देखा था। चलें ठीक है, खान साहब कहते हैं कि जी मेरी तैयारी नहीं थी, ऐसे मतलब उनके जो मेंबर्स हैं पार्टी के, वो कहते हैं कि जी बिल्कुल अब्रप्टली जो है खान साहब ने एक ऐलान कर दिया था और हम लोग तैयार नहीं थे। लेकिन ग्राउंड रियलिटी यही है कि अब ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान में खून खराबा हो जाएगा, खान साहब इलेक्शन जो है वो टाइम पे नहीं होंगे। तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये खान साहब भी एक पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, हम सबको पता है। लेकिन दिस इज़ नॉट गोइंग टू हैपन कि जी सड़कों पे लोग निकले, क्योंकि लोग इतने मोटिवेटेड नहीं है। देखिए, लोगों के अंदर गुस्सा ज़रूर है और वो गुस्सा भी हम ही ने उनके अंदर पैदा किया कि भाई आप एक राग लापते रहे 10-12 साल, चोर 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 चोर, आपने एक पूरा माहौल बना दिया। और फिर आप ऑल ऑफ ए सडन एक रात को एक इतना लंबा चौड़ा ड्रामा करके उन्हीं चोरों को आप कहते हैं कि जी ये अब आपके मालिक हैं। ये एक रिएक्शन है लोगों के अंदर, पीपल डोंट वांट देम। आप सीधी सी बात है, इसमें अना की कौन सी बात है? अब इलेक्शन कॉल कर लें, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। आप बजाय इसके आप ये यहाँ वो बात आती है जो अभी ये कर रहे थे कि देखिए, आप अगर ईगो के ऊपर चलेंगे, शख्सियात के ऊपर चलेंगे, नवाज शरीफ को बचा लें, इमरान खान को बचा लें, फलाने को बचा लें, फलाने की ईगो हर्ट ना हो, दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन पाकिस्तान। इसमें से निकलकर मुल्क को बचाएं, और मुल्क को बचाने का मतलब है ऑटोमेटिकली आप अदारों को बचाएंगे। तो ये लॉन्ग मार्च कर लें, जितनी मर्जी लॉन्ग मार्च करनी है। उससे ठीक है, पिंडी इसलिए जाना चाहते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल क्योंकि वो ये कहते हैं कि जी हम पिंडी वाले जो हैं वो बेसिकली फैसले करते हैं। लेकिन हम ये क्यों भूल जाते हैं कि मरियम नवाज शरीफ का भी यही रद्द अमल था जब उनके वालिद साहब के साथ या उनकी पार्टी के साथ ये हुआ था। वो भी नाम ले लेकर अदारोों को जो है वो उनके खिलाफ बात करती थी। उन्होंने बहुत खुले अंदाज से जो है वो अदारों को मुखातिब भी किया, और उन्होंने एक इंटरव्यू में भी कहा, गालिबन शायद गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हो रहे थे उस वक्त, उन्होंने कहा कि हम तो उनसे बात करेंगे पिंडी वालों से। सही है। तो इस्लामाबाद की हुकूमत को तो ये मानते ही नहीं। जी इस्माइल कासिम साहब, आपको क्या लगता है क्या मुस्तकबिल है अब इस लॉन्ग मार्च का? क्योंकि खान साहब तो कह चुके हैं हकीकी आज़ादी मार्च है। देखिए, अब हकीकी आज़ादी मार्च है, जो भी प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक है, मैं एक इम्पॉर्टेंट चीज़ के ऊपर नज़र लेके जाना चाहूँगा, दैट इज़ कि इकोनॉमिकली हम लोग बड़े ज़्यादा फंस चुके हैं। तो मेरा पॉइंट है कि अगर जब अगले इलेक्शंस की बात कर रहे हैं और उसका मैंडेट पूछ रहे हैं अपने सियासतदानों से और देख रहे हैं कि हमने नैरेटिव किसको वोट करना है, तो उसमें देखिए इकोनॉमिक प्लान कौन आपको दे रहा है। क्योंकि बदकिस्मती से इस टाइम खान साहब हों, नून हो, पीडीएम हो, पूरी किसी के पास कोई इकोनॉमिक प्लान नहीं है। तो इससे निकलना किस तरह? कर्जे ही और लेने, फिर कर्जों को ही उतारने के लिए और कर्जे लेने हैं, तो इसमें आम आवाम कहाँ जाएगी? इन्फ्लेशन तो बढ़ेगी ना, फिर जब इन्फ्लेशन बढ़ती जाएगी तो इवेंचुअली अनएम्प्लॉयमेंट होती जाएगी। तो देखिए, एक विशियस साइकिल है, एक चीज़ से अगली खराब, उससे अगली खराब। इकोनॉमिक प्लान पूछें इनसे। ठीक है जी, ये हम पूछेंगे फिर शो में, ये भी आपसे पूछेंगे कि किससे पूछना है। बहरहाल जी, आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।